सलाम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और आज का दिन एक तरह इंतहाई अहम दिन, और आज का इमरान खान साहब का बयान उससे कहीं अहम बयान। इमरान खान साहब ने उसको मैं बताने की आपको कोशिश करूंगी कि इमरान खान साहब ने एक अहम तरीन बयान क्यों दिया। उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि आर्मी चीफ मुझे अपना दुश्मन समझ रहे हैं, और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि अगर मैं करप्ट नहीं हूँ, अगर मैं करप्ट हूँ तो आर्मी चीफ ही कोई ना कोई मेरे खिलाफ केस निकाल कर ले आए। साथ ही उन्होंने इंदिया दिया कि मैं मुल्क की बेहतरी के लिए आर्मी चीफ से मुलाकात करने के लिए और बातचीत करने के लिए तैयार हूँ। अब सवाल यह है कि ऐसे मौके पे जब हमें ये बताया जाता है कि हमारी जो स्टैब्लिशमेंट है वो न्यूट्रल है, तो ये स्टैब्लिशमेंट जो है वो इमरान खान साहब से किस कैपेसिटी में और क्यों मिलने में दिलचस्पी रखती होगी, और फिर अगर ऐसी बात है तो फिर इमरान खान साहब को ये बयान देने की जरूरत क्यों पेश आई। वजह यह है कि इमरान खान साहब के खिलाफ पिछले 3-4 दिनों से एक बाकायदा तौर पर एक नया प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है। उस प्रोपेगेंडा में कहा यह जा रहा है कि अगर इमरान खान साहब बरसर इख्तियार आ गए, उनको वोट मिल जाते हैं और वो अगली हुकूमत बना लेते हैं बावजूद तमाम तर रुकावटों के, तो एक तो ये कि इमरान खान साहब अपने तमाम मुखालफीन को जो है वो सरेआम फांसियां देने लग जाएंगे। फिर दूसरा एक और जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, नैरेटिव बिल्ड किया जाने की कोशिश की जा रही है कि अगर वो हुकूमत में आ जाते हैं तो वो जितने अभी खतरनाक हैं और वो किसी एक को भी नहीं छोड़ेंगे, ब्यूरोक्रेसी में भी वो खाड़ पे चाड़ शुरू कर देंगे। और उसके साथ साथ यहाँ तक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि ये चीजें जो है वो शायद इस एस्टेब्लिशमेंट के साथ वो चलने को तैयार ना हो, और यहाँ पर भी वो तब्दीली के ख्वाह हो। तो ये एक वो प्रोपेगेंडा मशीन है जो दोबारा से एक्टिव हो गई है, ये देखकर कि इमरान खान साहब का रास्ता रोकना मुश्किल होता जा रहा है। अब चूंकि आहिस्ता आहिस्ता ये अंदाजा हो रहा है, खासतौर पर सुप्रीम कोर्ट के इन ऐसे फैसलों के बाद जिसमें उन्होंने आइन और कानून की बालादस्ती रखते हुए फैसले दिए हैं, चाहे कोई इसको पीटीआई के हक में फैसला गर्दाने कि जी इमरान खान साहब को फैसिलिटेट किया जा रहा है, कोई गैर आईनी अगर फैसला अदालतों ने दिया है तो उसकी मिसाल सामने रख दे। तो कोई गैर आईनी नहीं है, अदालतों ने आइन को बेसिकली, हम अगर इसको कहें कि अदालतों के जो फैसले थे वो आइन की जीत है, वो आइन की फतह है, और एन आइन के मुताबिक उन्होंने सारे फैसले दिए। अब ये तमाम जो एक माहौल बन गया है और एक जो माहौल बनता चला जा रहा है, उसमें लग ये रहा है कि बावजूद हर कोशिश के इमरान खान साहब का रास्ता रोकना मुश्किल हो रहा है। जब हर तरह से दरवाजे बंद होते दिखाई दिए तो एक नया प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। लेकिन हकीकत में यह है कि जब इमरान खान साहब से एक दफा गुफ्तगू भी हुई ऑफ द रिकॉर्ड, और एक दफा इमरान खान साहब से जब मैंने इंटरव्यू किया था व्हेन ही वाज ऑन कंटेनर, और जो लॉन्ग मार्च उन्होंने अपनी आगाज किया हुआ था, तो हमने उससे मैंने खुद जनरल बाजवा के हवाले से इमरान खान साहब से पूछा था, ऑल्दो कि जनरल बाजवा साहब उससे रिटायर नहीं हुए थे। उनसे पूछा था कि आप इतने इल्जाम लगाते हैं, मीर जाफर मीर सादिक कहते हैं, बहुत सारी चीजें हैं, तो अगर आप हुकूमत में आ जाते हैं तो क्या आप उनके खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई करेंगे? तो इमरान खान साहब का दो टोक जवाब था कि हम ऐसा कोई इरादा नहीं रखते, हम मूव ऑन करेंगे। तो ये बात तो मेरा ख्याल है जो लोग ये अफवाहें उड़ा रहे हैं और ये बातें उड़ा रहे हैं या ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, उनका जवाब देने के लिए इमरान खान साहब ने आज का ये स्टेटमेंट दिया कि हमारे मैं हरगिज हरगिज भी स्टैब्लिशमेंट का या आर्मी चीफ मुझे वो अपना दुश्मन समझ रहे हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने ये बात की है क्योंकि उन तक भी शायद कुछ लोगों ने ये बातें पहुंचाई हैं और उन तक ये बातें कन्वे की हैं कि अगर इमरान खान साहब आते हैं तो वो बड़े पैमाने पे काट पिचाड़ करेंगे, इसको हटा देंगे, उसको रख लेंगे, जो अपने मुखालफीन हैं उनको सरेआम फांसियां देंगे, और फिर पता नहीं क्या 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 करेंगे, किसी को कट टू साइज किसी का रोल करेंगे। तो ये एक प्रोपेगेंडा मशीन बाकायदा तौर पर बड़ी मुनज्जम किस्म की, बड़ी ऑर्गेनाइज किस्म की इमरान खान साहब के खिलाफ शुरू हो गई है, और इसके असरात को जायल करने के लिए इमरान खान साहब ने आज ये बड़ा डायरेक्टली मैसेज दिया है कि ना मैं किसी के खिलाफ हूं, ना मैं एस्टैब्लिशमेंट से मेरी कोई लड़ाई है, ना मैं आर्मी चीफ मुझे अपना दुश्मन समझते हैं, मुझे किसी से कोई मसला नहीं है। प्लस उन्होंने कहा कि मैं मिलकर बैठकर बात करने को तैयार हूं, यानी ये कि बर्फ पिघलाने की कोशिश की गई है। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कुछ जगहों पे वो हल्के जो हमेशा ये कहते थे कि इमरान खान किसी भी तरह इलेक्शन नहीं होने चाहिए, किसी भी तरह हुकूमत में नहीं आना चाहिए, अब वहां पर ये राय भी पाई जा रही है कि अगर ये हो जाता है बावजूद हर कोशिश के, तो इमरान खान साहब के साथ किस तरह से चला जाएगा, या वर्किंग रिलेशनशिप किस तरह से कायम होगा। तो अब इस वर्किंग रिलेशनशिप को लेकर बहुत सारे लोगों के जहनों में सवाल भी हैं और बहुत सारे जगहों पर हिकमत अमली भी मुरतब की जा रही है। जब मैं ये बात करती हूँ कि बहुत सारे
جگہوں پہ حکمت عملی بھی مرتب کی جا رہی ہے. تو اداروں سے ہٹ کے ذرا حکومت کی بھی بات کر لیتے ہیں. حکومت کا اس وقت جس وقت میں آپ سے بات کر رہی ہوں, پرائم منسٹر ہاؤس میں صدر آصف علی زرداری, سابق صدر آصف علی زرداری صاحب موجود ہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب موجود ہیں, اور جو حکومتی اتحادی ہیں, اور وہ سر جوڑ کر بیٹھے ہیں کہ اس معاملے سے کس طرح سے نمٹا جائے. آج جو اسحاق ڈار صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا, اور انہوں نے جب وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ آلدو کہ الیکشن, آپ ذرا سینس دیکھیں اور آپ ذرا ان کی اپروچ دیکھیں. ایک طرف الیکشن کمیشن پنجاب کی ڈیٹ کے لیے جب اس نے مشاورت کی تو صدر جو ہیں وہ 30 اپریل کے کئی ڈیٹس دی نا, 30 سے لے کے 7 مئی تک, انہوں نے 30 اپریل کے ڈیٹ اناؤنس کر دی, اور یعنی پنجاب میں پنجاب اسمبلی کے الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہو جاتی ہے. دوسری طرف الیکشن کمیشن خیبر پختونخوا کے گورنر کو خط لکھ دیتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ جی آپ ہمیں ڈیٹ دے دیں. اب یہاں پہ وزیر خزانہ جب الیکشن کمیشن ڈیٹ دے دیتا ہے تو تمام ادارے جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے تابع ہو جاتے ہیں. اب یہاں پہ وزیر خزانہ صاحب جو ہیں وہ فرما رہے ہیں کہ وہاں کے گورنر کے مطابق آپ کا کوئی لینا دینا الیکشن سے نہیں ہے. اس حکومت کو کوئی سمجھائے, اس وزیر خزانہ کو کوئی سمجھائے کہ یو ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود دس پروسیس. اب جو الیکشن کا معاملہ ہے وہ الیکشن کمیشن کا, صدر کا, یا گورنر کا, یا پھر نگراں حکومتوں کو بتایا جائے گا کہ آپ نے کس طرح سے کیا کرنا, بٹ آپ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اب آپ مشورے نہ دیں. وہ کہتے ہیں اسحاق ڈار صاحب کہ جی پنجاب خیبر پختونخوا کے گورنر کے مطابق تو ابھی الیکشن ہو نہیں سکتے, وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے, تو اکتوبر تک الیکشن ہوں گے. چیف الیکشن کمشنر عدالت میں بیان دے چکے ہیں کہ جی ہم اینڈ آف اپریل میں یعنی 25 اپریل کے بعد اس پوزیشن میں ہوں گے کہ ہم الیکشن کرا سکیں. وہاں ٹرکی میں زلزلہ آ گیا, انہوں نے کہا کہ جی ہم الیکشن کو ڈیلے نہیں کریں گے. کس بڑے پیمانے پہ وہاں پہ تباہی ہوئی ہے کہ 50-60 ہزار سے زائد لوگ وہاں پہ لقمہ اجل کا نشانہ بنے. وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے الیکشن آگے نہیں کرانے, تو یہ نہ سمجھے کہ ہم اس کی آڑ میں الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. اور یہاں پر ہمارے وزیر خزانہ صاحب کہتے ہیں کہ جی الیکشن جو خیبر پختونخوا ہے جہاں سے ان کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے, نہ حکومت آپ کی اور نہ نگراں حکومت سے. فی الحال آپ کا ٹھیک ہے وہ اس کے JUIF کے ہیں, لیکن بہرحال اب وہ ایک گورنر ہے, تو وہاں پر نگراں حکومت قائم ہو چکی ہے. اب وہ ایسے میں فرماتے ہیں کہ جی وہاں تو اکتوبر سے پہلے الیکشن ممکن نہیں ہے. اب وزیر خزانہ صاحب کس کیپیسٹی میں یہ بات کر رہے ہیں, اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ خرچہ بہت ہوگا, الگ الگ الیکشن ہوں گے, تو میری نظر میں تو ساتھ ہو جانے چاہیے. آپ ہوتے کون ہیں اپنی نظر کا بتانے والے یا اپنے خیالات کا اظہار کرنے والے؟ اصل معاملہ یہ ہے, جو سمپل سا معاملہ ہے اور جو ہم بار بار یہ بات کر رہے ہیں, میں تو شروع سے ایک بات کر رہی ہوں, اگر غلط ثابت ہوگی تو ظاہر سی بات ہے کوئی بات نہیں, صحیح ثابت ہوگی تو بلے بلے. وہ یہ کہ یا تو الیکشن نہیں ہوں گے اور ہوں گے تو ایک ساتھ ہوں گے, صوبائی اور وفاقی. وجہ صاف ظاہر ہے کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہاتھ کٹ جائیں گے اگلے آنے والے الیکشن میں, وہ صرف ہاتھ اگلے آنے والے الیکشن میں نہیں کٹیں گے, کم از کم 10 سال کے لیے آپ کو صرف چنے بھوننے پڑیں گے سائڈ پہ بیٹھ کے. آپ کو اپنے سوٹ کیسز اٹھانے پڑیں گے اور آپ کو ملک سے فرار اختیار کرنی پڑے گی. کیونکہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں اور اگر آپ یہ خود ایک پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب آ گئے تو سیاسی مخالفین کو پھانسی چڑھانا شروع کر دیں گے, مطلب کوئی مذاق ہے. کوئی ادارہ نہیں ہے کہ ہمارے ملک میں عدالتیں موجود نہیں ہیں, ہمارے ملک میں نیب موجود نہیں ہے, آلدو کہ انہوں نے ٹوٹلس اس کو کر دیا ہے ترامیم کے بعد. اور جو سب سے بڑا خوف ہے وہ اسی چیز کا خوف ہے. میں اپنے اگلے ولاگ میں ضرور آپ کو بتاؤں گی کہ یہ جو باتیں کرتے ہیں نا کہ نیب ترامیم وہ ضروری تھی, وہاں پر یہ ہوتا تھا. اصل میں ہم اپنے پروگرام میں بھی میں یہ بات کر چکی ہوں, لیکن میں اپنے اس ولاگ میں بھی بتاؤں گی کہ جو نیب ترامیم انہوں نے کی اس سے کون کون مستفید ہوا یا اس سے کون کون مستفید ہو سکتا تھا, کس کس نے ریلیف لیا اور کون کون ریلیف لے گا یا ریلیف لے سکتا تھا. سب نے اس میں اپنے اپنے کیسز معاف کرائے. اب اصل جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ معاملہ بھی عدالتوں میں, اور اگر نیب ترامیم اسی طرح سے NRO کی طرح سے سٹرائک ڈاؤن کر دی گئی تو ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آئے گا سوائے ذلت اور رسوائی اور بدنامی کے. تو ان شارٹ یہ کہ اب معاملہ صرف یہ ہے کہ جو سر جوڑ کے بیٹھے ہیں کہ اب حالات سے کس طرح سے نمٹا جائے. دوسری طرف شہباز شریف صاحب کو بھی پریشر ہے, اور وہ صرف پریشر ادھر ادھر کا نہیں ہے, وہ پریشر نواز شریف صاحب کا بھی ہے کہ جی آپ نے تمغہ لگانا تھا وزیر اعظم بننے کا, آپ بن گئے, میں پاکستان واپس نہیں آ پا رہا, میری ڈیل مکمل نہیں ہو رہی, میرے ساتھ وعدہ خلافی ہو رہی ہے, تو آپ دیکھیں کہ اب آپ کو اس پہ کیا کرنا ہے. تو شہباز شریف صاحب مشکل میں دباؤ کا شکار ہے, اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے آج ایک پنچایت بلائی بھی ہے اور وہاں پر بیٹھے ہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں.
سر جوڑ کے بیٹھے ہیں صدر آصف علی زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، کہ آنے والے دنوں میں کیا کرنا ہوگا. اگر بحالت ایک اسٹریٹجی تو مرتب بہرحال آپ کو کرنی ہے نا، کہ اگر بحالت مجبوری آپ نے الیکشن کروانے ہی پڑ گئے تو کیا ہم اس چیز کے متحمل ہو سکتے ہیں کہ ہم خیبر پختونخوا اور پنجاب کے الیکشن الگ کرا دیں اور وفاق کے لیے مزید 6-8 مہینے کا انتظار کریں؟ تو میرا خیال ہے اس کا جواب اسحاق ڈار صاحب ایک اور بھی دے چکے ہیں. جو یہ بات ہو رہی تھی فائنینشیل ایمرجنسی کی، اس کو بھی انہوں نے ٹوٹلی نیگیٹ کیا کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے اور نہ فائنینشیل ایمرجنسی لگنے جا رہی ہے. تو لیٹس سی. اور جو پروپیگنڈا مہم ہے عمران خان صاحب کے خلاف، وہ میرا خیال ہے بہت جلد ایکسپوز ہو جائے گی اور اس کا بھی خاتمہ ہو جائے گا. ناظرین، مجھ سے کوئی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.